बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू ऑनलाइन चैनल से तारीख़ अदब उर्दू के सिलसिले में हमारा आज का लेक्चर हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ के बारे में है। आज के लेक्चर में हम हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ को पढ़ेंगे। हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ उर्दू अदब का एक हल्क़ा है, तंजीम है या तहरीक है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आपके लिए ये ज़रूरी है कि इससे कबल तरक्की पसंद तहरीक पर एक लेक्चर हो चुका है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप वो लेक्चर भी सुन लें, क्योंकि हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ को समझने के लिए ज़रूरी है कि तरक्की पसंद तहरीक को भी समझ लिया जाए। इसकी वजह यह है कि ये दोनों तहरीकें, यानी तरक्की पसंद तहरीक और हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ 20वीं सदी की मुआसिर अदबी तहरीकें हैं, यानी एक ही ज़माने से ताल्लुक़ रखने वाली दो मुतवाज़ी तहरीकें हैं। हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ की बहुत सी खुसूसियात ऐसी हैं जो तरक्की पसंद तहरीक की ज़िद हैं या तरक्की पसंद तहरीक के रद्द अमल के तौर पर सामने आई हैं। तो अब हम हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ के बारे में अपने आज के लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हमारे सामने है हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ का तारुफ़, और तारुफ़ के सिलसिले में आप ये देखें कि हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ का क़याम 29 अप्रैल 1939 को लाहौर में अमल में आया। सैयद नसीर अहमद जामई ने अपने दोस्तों शेर मोहम्मद अख्तर, नसीम हिजाजी, ताबिश सिद्दीकी, मोहम्मद फ़ाज़िल, इक़बाल अहमद, मोहम्मद सईद और अब्दुल गनी वगैरह को जमा किया और मजलिस दास्तान गोया की बुनियाद रखी। इसी मजलिस को बाद में हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ का नाम दिया गया। यानी हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ का जो इब्तदाई नाम था वो मजलिस दास्तान गोया था। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। इब्तिदा में हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ के इजलासों में अफसाने पेश किए जाते थे जिन पर तनकीद होती थी। इसके बाद अफसानों के साथ साथ शायरी और तनकीदी मज़ामीन का सिलसिला भी शुरू किया गया। हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ उर्दू अदब की सबसे फ़ाल तहरीकों में से एक है जो अभी तक जारी व सारी है। बकौल यूनुस जावेद, उर्दू के एक अदीब, नक़ाद, ड्रामा निगार, अफसाना निगार यूनुस जावेद ने अपनी किताब में ये लिखा है कि हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ पाकिस्तान का सबसे पुराना अदबी इदारा है। ये मुसलसल कई बरसों से अपनी हफ्तावार मीटिंगें बाकायदगी से करता रहा है। जंग का ज़माना हो या अमन का दौर, इसकी कारकर्दगी में कभी फ़र्क नहीं आया। एक और जगह यूनुस जावेद लिखते हैं, हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ एक आज़ाद अदबी जमहूरी इदारा है और बहैसियत तंजीम इसका ताल्लुक़ किसी सियासी या मजहबी जमात से नहीं है। बकौल सज्जाद बाकर रिज़वी, यानी सज्जाद बाकर रिज़वी ने अपनी किताब में हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ के बारे में लिखा है कि हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ एक मुद्दत मजीद से अदबी खिदमत करता चला आया है। अदीबों की ये जमात मुल्क की वो जमात है जो अदब और सकाफ़त को परवान चढ़ाती रही है। तरक्की पसंद तहरीक उर्दू अदब की एक तूफ़ानी तहरीक थी। इस तहरीक ने बिलाशुबा खारिजी ज़िंदगी का अमल तेज़ कर दिया था। चुनांचे इस तहरीक के मुतवाज़ी एक ऐसी तहरीक भी माइल बामल नज़र आती है जिसने न सिर्फ खारिज को बल्कि इंसान के दाखिल में भी झांक कर देखा, जिसका नाम हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ है। इंसान के बातिन में झांक कर देखने की तफसील जो है आगे हमारे लेक्चर में आ रही है कि इसका मतलब क्या है। मकासिद हमारे सामने है हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ के मकासिद। ये तंजीम जब बनाई गई तो इसके जो मकासिद मुतय्यन किए गए वो ये थे: उर्दू ज़बान की अशात और तरवीज, उर्दू लिखने वालों के हुकूक़ की हिफाजत, नौजवान लिखने वालों की तरबियत, तनकीद अदब में खुलूस और बेतकल्लुफ़ी पैदा करना, उर्दू अदब के लिए साजगार माहौल बनाना। तो ये चंद मकासिद थे कि जिन मकासिद के तहत ये तंजीम वजूद में आई है। अब है इसका तरीक़ाकार, हमारे सामने है इसका तरीक़ाकार कि ये तंजीम जो थी ये किस तरह चल रही थी, इसको किस तरह चलाया जाता था, इसका तरीक़ाकार क्या था। तो तरीक़ाकार इसका ये था कि हल्क़े की कार्रवाई को हद्दिल वसा मुश्तहिर नहीं किया जाएगा। यानी ये उसूल तय पाया था कि हल्क़े में जो कार्रवाई होगी उसकी तशहीर नहीं की जाएगी। हल्क़े की हर नशस्त में मज़ामीन और नज़में पेश की जाएंगी जिन पर बेलाग तनकीद की जाएगी। इजलास हर हफ्ते एक रुकन के मकान पर होगा जो शुरका को चाय पिलाएगा। रुकनियत की फ़ीस नहीं होगी। हर साल के लिए एक सेक्रेटरी चुना जाएगा और कोई सदर नहीं होगा। और बहावाला डॉक्टर मोहम्मद बाकर, यानी डॉक्टर मोहम्मद बाकर ने अपनी किताब में ये तरीक़ाकार जो हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ का था इसकी तफसीलात बताई हैं। फिर उसके बाद अदवार हैं। हल्क़ा अरबाब ज़ौक़ के जो मुख्तलिफ़ अदवार हैं, तो इसका पहला दौर जो है वो है इब्तिदा से मीरा जी की शमूलियत तक, यानी 29 अप्रैल 1939 से अगस्त 1940 तक। 29 अप्रैल 1939 को इस तंजीम की बुनियाद रखी गई
اور اگست 1940 میں اس تنظیم میں میرا جی شامل ہو گئے. تو یہ دور جو ہے یہ پہلا دور ہے. دوسرا دور میرا جی کی شمولیت سے، یعنی اگست 1940 سے لے کر شاعری پر تنقید کے اجرا تک. شاعری پر تنقید کا اجرا جو ہے وہ 1940 میں ہوا تھا، دسمبر 1940 میں. اگست 1940 میں میرا جی اس تنظیم میں شامل ہوئے تھے، اور دسمبر 1940 میں اس تنظیم میں افسانوں کے بعد شاعری پر تنقید کا آغاز ہوا تھا. تو یہ دوسرا دور ہے. تیسرا دور 1940 سے 1947 تک ہے، یعنی تقسیم ہند تک ہے. اور چوتھا دور 1947 سے 1976 تک ہے، یعنی آزادی سے 1976 تک ہے. اور پانچواں دور 1976 تاحال ہے، یعنی 1976 سے اب تک جو دور ہے یہ اس تنظیم کا پانچواں دور ہے. تو یہ مختلف ادوار تھے اس کے. حلقہ ارباب ذوق کی خصوصیات، یعنی حلقہ ارباب ذوق کے ادیبوں نے جس قسم کا ادب تخلیق کیا اس کی خصوصیات کیا تھی، تو وہ خصوصیات آپ کے سامنے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ روحانیت کو مادیت پر ترجیح دینا. ترقی پسند تحریک نے ادب میں مادیت یعنی مادی اور معاشی مسائل کو اہمیت دی، جبکہ حلقہ ارباب ذوق کے ادیبوں کا نقطہ نظر یہ تھا کہ مادی ضروریات کے ساتھ ساتھ فرد کی روحانی ضروریات بھی ہوتی ہیں. ادب کا کام جو ہے وہ فرد کو روحانی مسرت پہنچانا بھی ہے. تو یہ ان کا مقصد تھا. اور اس کے بعد داخلیت کو خارجیت پر ترجیح دینا، درون بینی اور نفسیاتی کیفیات کی عکاسی کرنا، اور شعور کی بجائے تحت الشعور پر زور دینا. ان تینوں خصوصیات کو اگر ہم ملا کر دیکھیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ترقی پسند تحریک نے داخلیت کی بجائے خارجیت کو اہمیت دی ادب میں. یعنی مزدوروں، محنت کشوں اور غریبوں کے مسائل بیان کرنا، معاشرے میں جو ظلم اور ناانصافی اور استحصال نظر آ رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانا. یعنی ترقی پسندوں نے فرد کے اندر کی جو دنیا ہے یا باطن کی دنیا ہے اس کو یکسر نظر انداز کر دیا. لیکن حلقہ ارباب ذوق نے داخلیت، درونبینی اور فرد کی نفسیاتی کیفیات کی عکاسی کو اہمیت دی. درونبینی سے مراد ہے باطن میں جھانک کر دیکھنا. حلقہ ارباب ذوق کے ادیبوں کے نزدیک خارج کی دنیا یعنی باہر کی دنیا جو ہے اس کے مسائل جو ہیں، اس کے ساتھ ساتھ فرد کی باطن کی دنیا بھی یعنی اندر کی دنیا بھی اہمیت رکھتی ہے، جس کی انہوں نے ادب میں عکاسی کی. اس کے بعد علامتیت اور ابہام پسندی. علامتیت اور ابہام پسندی. حلقہ ارباب ذوق سے تعلق رکھنے والے ادیب علامتیت یا علامت نگاری کی طرف مائل تھے اور ابہام پسند تھے. جب آپ شاعری اور ادب میں واضح لفظوں میں بات کرنے کی بجائے لفظوں کو ان کے اصل معنوں میں استعمال نہیں کرتے بلکہ اصل معنوں کی بجائے دوسرے معنوں میں استعمال کرتے ہیں، یعنی لفظ تو ایک ہے مگر اس سے مراد کچھ اور ہے، تو اسے علامتیت یا علامت نگاری یا سمبولزم کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ اندھیرا، سناٹا، سمندر، پیڑ جیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں مگر اس سے مراد کچھ اور ہوتی ہے. اسے علامتیت کہا جاتا ہے یا علامت نگاری کہا جاتا ہے، اور اس سے کہانی میں یا شاعری میں ابہام آ جاتا ہے. تو علامت نگاری کے حوالے سے حلقہ ارباب ذوق کے شعراء بالخصوص میرا جی نے فرانسیسی شاعری کے علامت نگاری کی تحریک سے وابستہ شعراء بودلیئر اور مولارمے وغیرہ کی پیروی کی اور علامات کو استعمال کیا. اس کے بعد مواد اور معنویت پر ہیئت اور اسلوب کو ترجیح دینا اور فن کے جمالیاتی پہلو کو اہمیت دینا. اس کی وضاحت اس طرح ہے کہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ شاعر اور ادیب جو تھے وہ مواد کو ترجیح دیتے تھے، یعنی اس بات کو ترجیح دیتے تھے کہ ان کا پیغام عوام تک پہنچ جائے، انداز بیان چاہے جیسا بھی ہو. تو اس سے یہ ہوا کہ اس سے ادب کا حسن زائل ہو گیا اور اس میں خشکی سی آ گئی. مگر حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ ادیبوں نے اسلوب یعنی سٹائل یا انداز بیان کو اہمیت دی اور فن کے جمالیاتی پہلو کو اہمیت دی، یعنی ادب کی خوبصورتی کو انہوں نے ترجیح دی. اور اس کے بعد آزاد نظم کا فروغ. حلقہ ارباب ذوق کے شاعروں نے پابند نظمیں بھی کہی ہیں مگر انہوں نے آزاد نظم کو بہت زیادہ فروغ دیا ہے. اس حوالے سے میرا جی کا نام انتہائی اہم ہے آزاد نظموں کے حوالے سے. پھر ہمارے سامنے افسانے کے حوالے سے یہ چند نام ہیں. حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ جو مشہور افسانہ نگار ہیں ان میں شیر محمد اختر، کرشن چندر، اوپیندر ناتھ اشک، راجندر سنگھ بیدی، ممتاز مفتی، محمد حسن عسکری، سعادت حسن منٹو، اشفاق احمد، الطاف فاطمہ، انتظار حسین اور ڈاکٹر انور سجاد کے نام اہمیت کے حامل ہیں. اس کے بعد شاعری ہے. تو
حلقہ ارباب ذوق میں میرا جی بعد میں شامل ہوئے ہیں، لیکن میرا جی کا نام سب سے اہم ہے حلقہ ارباب ذوق کے شعراء میں۔ حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ جو شعراء ہیں ان میں میرا جی، قیوم نظر، یوسف ظفر، مختار صدیقی، مجید امجد، مدیر نیازی، ناصر کاظمی، شہزاد احمد اور شکیب جلالی شامل ہیں۔ یہ شعراء اور یہ افسانہ نگار جن کا پہلے ذکر ہوا افسانہ نگاروں کا، اور جن کا اب ذکر ہو رہا ہے شاعروں کا، ان کے افسانوں میں اور ان کی شاعری میں یعنی نظموں میں وہ تمام خصوصیات موجود ہیں کہ جو حلقہ ارباب ذوق کی امتیازی خصوصیات ہیں اور جن کا ذکر ابھی ہم نے کیا۔ اس کے بعد تنقید کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو حلقہ ارباب ذوق سے وابستہ اہم نقاد جو ہیں ان میں میرا جی، محمد حسن عسکری، مولانا صلاح الدین احمد، ڈاکٹر وزیر آغا، ریاض احمد، انتظار حسین، ڈاکٹر وحید قریشی، سلیم احمد، مختار صدیقی، جیلانی کامران اور مظفر علی سید جیسے اہم نقاد اردو ادب کے جو ہیں وہ بھی اردو ادب کو حلقہ ارباب ذوق نے دیے ہیں۔ تو حلقہ ارباب ذوق نے افسانے کو بھی فروغ دیا، نظم کو اور شاعری کو بھی فروغ دیا اور تنقید کو بھی فروغ دیا۔